یا امام رضا، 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 ہر نفس ہر گھڑی دل سے یہی آ رہی ہے صدا، یا امام رضا، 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 تیری عظمت پہ بھلا کیوں نہ دلالت بنتا، شیر کس طرح نہ زندہ ہوتا، ہے حقیقت یہی تیری مرضی میں ہی ہے خدا کی رضا، جاگتی آنکھوں سے جنت میں گزارے کئی دن، اس کو کیا ہو یقین جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا، جیسے گہوارے نے فطر اس کو شفا بانٹی تھی، ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہنِ شفا، سے جو پلتا ہوں تو میرے محسن، سانس لینا مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن پھر بھی ہے یہ سکون، میں کہیں بھی رہوں دل وہی ہے میرا، سمجھے گا زمانہ تیرے نوکر کی حدیں، تیرے معروف نے باندھی ہیں سمندر کی حدیں، بڑھتے طوفان کا رخ بدلتا گیا اس نے جب دی صدا، جیسے گہوارے نے فطر اس کو شفا بانٹی تھی، ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہنِ شفا، جب آئے میرا میں نے دہرایا جواباً جو قصیدہ تیرا، وجد میں آ کے پھر وہ بھی کہنے لگے میں بھی کہنے لگا، یا سری، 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 یا سری،
در پہ نظر ہے مولا، اور تجھے میری مصیبت کی خبر ہے مولا، دور افتاد کر میری امداد کر، تو ہے مشکل کشا کرتا ہوں امام حشتم، ان کے صدقے میں جنہیں کہتے ہیں معصوم قم، جو پریشان ہے جلد کر دیجئے اس کی حاجت روا، میں گزر جاؤں گا جلد مشغد نہ بلاؤ گے تو مر جاؤں گا، اے امام غریب تو میرے طبیب جلد کر دو دوا، بہلول بنا دے مولا، میں آزادار ہوں کفش بردار ہوں تیرے خدام کا، یا امام رضا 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 یا